أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما. الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين. أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا. وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره. إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا. الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين. فالله يحكم بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا. خوشخبری سنا دے منافقوں کو کہ ان کے واسطے ہیں دردناک عذاب. وہ جو بناتے ہیں کافروں کو اپنا دوست مسلمانوں کو چھوڑ کر. کیا ڈھونڈتے ہیں ان کے پاس عزت؟ سو عزت تو اللہ ہی کے واسطے ہیں ساری. اور حکم اتار چکا تم پر قرآن میں کہ جب سنو اللہ کی آیتوں پر انکار ہوتے اور ہنسی ہوتے تو نہ بیٹھو ان کے ساتھ یہاں تک کہ مشغول ہوں کسی دوسری باتوں میں. نہیں تو تم بھی انہی جیسے ہو گئے. اللہ اکٹھا کرے گا منافقوں کو اور کافروں کو دوزخ میں ایک جگہ. وہ منافق جو تمہاری تاک میں ہیں پھر اگر تم کو فتح ملے اللہ کی طرف سے تو کہیں کیا ہم نہ تھے تمہارے ساتھ. اور اگر نصیب ہو کافروں کو تو کہیں کیا ہم نے گھیر نہ لیا تھا تم کو اور بچا دیا تم کو مسلمانوں سے. سو اللہ فیصلہ کرے گا تم میں قیامت کے دن اور ہرگز نہ دے گا اللہ کافروں کو مسلمانوں پر غالب ہونے کا راستہ. اللہ رب العزت نے پچھلی آیتوں میں ایمان والوں کا تذکرہ فرمایا اور یہ فرمایا کہ اصل کامیابی ایمان والوں کو ملتی ہے. اس کے بعد اللہ رب العزت نے کافروں کا تذکرہ کیا کہ جو لوگ کافر ہوئے اور ان کا کفر بڑھتا چلا گیا تو وہ بہت بڑی گمراہی کے اندر ہے، یعنی ان کا ٹھکانہ جہنم ہے. جو بالکل واضح اور کھلے ہوئے کافر ہے ان کا تذکرہ اللہ رب العزت نے پچھلی آیت میں کیا، اور ایک طریقے کے کافر کہ جو اپنے کفر کو چھپاتے ہیں ایمان کو ظاہر کرتے ہیں ان کا تذکرہ اللہ رب العزت نے اس آیت میں کیا. ان کی کچھ علامات اور ان کی کچھ برائیاں، ان کی کچھ بری صفات، اور یہ برائیاں ان کے اندر کیوں پیدا ہوئی، اللہ رب العزت نے ان آیتوں کے اندر اللہ رب العزت نے ہم سب کو سمجھایا ہے تاکہ مسلمان چوکنا ہو جائے، اپنے گریبان کے اندر جھانکے کہ کہیں یہ برائیاں ہمارے اندر تو نہیں ہیں. ان کافروں کا نام ہے منافق. منافق کسے کہتے ہیں؟ علماء نے لکھا ہے کہ نفاق کے معنی ہے کہ اخفاء الکفر و اظہار الایمان. انسان اپنے کفر کو چھپائے اور ایمان کا اظہار کرے، اوپر سے اپنے آپ کو مسلمان بتلائے اور اندر سے وہ کافر ہو، تو یہ منافق ہے. اس کو منافق اعتقادی کہتے ہیں. یہ بالکل پکا منافق ہے، اس کے بارے میں اللہ رب العزت نے فیصلہ فرما دیا ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، کہ منافقین جہنم کے سب سے نچلے تہ کے اندر ہوں گے، سب سے زیادہ سخت عذاب ان کو ہوگا. تو منافق اعتقادی جس کا اعتقاد ہی کفر کا ہو،
اور باہر سے وہ اپنے ایمان کو ظاہر کرے اس کی سب سے زیادہ سخت سزا ہے۔ کافروں سے، مشرکوں سے اور یہودیوں، عیسائیوں، مجوسیوں، بت پرستوں سے سب سے زیادہ سخت سزا ان منافقوں کو ہے۔ دوسرے قسم کے منافق وہ ہیں کہ جن کے اندر کفر تو نہیں ہے، وہ کافر تو نہیں ہے اندر سے، اعتقاد تو ان کا کافروں والا نہیں ہے، لیکن ان کے بہت سے اعمال ایسے ہیں کہ جو منافق ہی کر سکتا ہے۔ جب وہ اعمال انسان کے اندر ہوں گے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی نشاندہی فرمائی کہ وہ اگر سارے کے ساری وہ برائیاں ہوگی، ساری کی ساری وہ خصلتیں ہوں گی، تو وہ منافق خالص منافق ہوگا، اور اگر ان میں سے چند برائیاں ہوگی، تو اگر ایک برائی ہے تو منافقوں کی ایک علامت اس کے اندر پائی جاتی ہے، اگر دو برائیاں ہیں تو دو علامتیں اس کے اندر پائی جاتی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اربع من کن فیہ کانا منافقاً خالصاً، کہ جس کے اندر چار برائیاں ہو تو وہ خالص منافق ہوگا، اس کے اندر ایمان کا ذرہ نہیں ہوگا، اور اگر ان میں سے کوئی ایک ہو تو اس کے اندر منافق کی ایک برائی ہوگی، اگر ان برائیوں میں سے دو ہو تو منافقوں کی دو برائی اس کے اندر ہوگی، اور اگر تین برائیاں ہوں تو منافقوں کی تین برائیاں ان کے اندر ہوگی۔ اب ہم اپنے گریبان کے اندر جھانک کر دیکھیں اور دل پر ہاتھ رکھ کر ان باتوں کو سنیں کہ کہیں ہمارے اندر تو یہ برائی نہیں ہے، اس لیے کہ انسان کے اندر فطری طور پر یہ بات ہے، انسان کی طبیعت ہے یہ کہ جب اس کے سامنے کسی برائی کا تذکرہ کیا جاتا ہے تو وہ اپنی طرف نظر نہیں کرتا بلکہ دوسروں کو دیکھتا ہے کہ ہاں دوسروں کے اندر تو یہ ہے، دوسرے کے اندر تو یہ برائی ہے، اور شیطان اس کے اندر یہ بات ڈالتا ہے کہ تم اپنے اندر نہ جھانکو بلکہ دوسروں کو دیکھو کہ یہ برائی دوسرے کے اندر پائی جاتی ہے۔ تو خدا را ہم ان برائیوں کو سنیں تو یہ دیکھیں کہ کہیں ہمارے اندر تو یہ برائی نہیں پائی جاتی، اگر ہمارے اندر یہ تمام کی تمام برائیاں پائی جاتی ہے تو پھر ہمیں بہت زیادہ غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے، اور اگر ان میں سے کچھ پائی جاتی ہے تو ان سے توبہ تائب ہونے کی ضرورت ہے۔ علماء نے لکھا ہے کہ جب انسان معترف یعنی اپنی غلطیوں کا اعتراف کرنے والا ہوگا، اور غلطیوں کا اعتراف کب کرے گا؟ جب اس کو پتہ ہو کہ میرے اندر یہ غلطی ہے۔ اگر وہ اپنے اندر جھانکے ہی نا، اپنے اندر برائی دیکھے ہی نا، تو وہ اعتراف کس چیز کا کرے گا؟ تو اگر بندہ معترف ہو، اپنی غلطیوں کا اعتراف کرنے والا ہو، تو اس کے اوپر توبہ کے دروازے کھلے ہوئے ہو جاتے ہیں، کھل جاتے ہیں۔ اعتراف کر رہا ہے بندہ، تو جب اعتراف کر رہا ہے تو اب اس کو توبہ کی توفیق بھی مل جائے گی، اور یہ اعتراف کرنا تب پایا جائے گا کہ جب انسان اپنے اندر جھانکے۔ اور ایک ہوتا ہے معتمد، اپنے اوپر اتنا اعتماد ہے کہ گویا کہ کوئی بھی برائی اپنے اندر نہیں ہے۔ تو اگر انسان اپنے اوپر اتنا اعتماد کرے کہ وہ یہ سمجھے کہ میرے اندر تو کوئی بھی برائی نہیں ہے، تو پھر اس کے لیے توبہ کے تمام دروازے بند ہو جاتے ہیں کہ اس کو توبہ کی توفیق ہی نہیں ملتی۔ کیوں نہیں ملتی؟ اس لیے کہ اس نے اپنے اندر دیکھا ہی نہیں کہ میرے اندر کون سی برائی ہے، اور جب اس نے اپنے اندر دیکھا ہی نہیں کہ میرے اندر کون سی برائی ہے، تو اس کو اعتماد ہوگا کہ میرے اندر کوئی برائی نہیں ہے، اور جب انسان یہ سمجھے گا کہ میرے اندر کوئی برائی نہیں ہے تو پھر توبہ کس چیز ہی کرے گا۔ اس لیے خدا را ہم ان صفتوں، ان بری عادتوں کو دیکھیں، بری خصلتوں کو دیکھیں کہ کہیں ہمارے اندر تو یہ نہیں پائی جاتی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اذا تمین خانہ، کہ جب اس کے پاس امانت رکھی جائے تو وہ اس کے اندر خیانت کرے۔ اور یہ امانت بہت وسیع لفظ ہے، اللہ رب العزت نے کسی کو صحیح علم دیا، اب وہ دوسروں کو پوری بات نہیں سمجھا رہا اور چھپا رہا ہے،
اللہ نے اس کو یہ امانت دی تھی علم کی دولت، اب اس نے اس کو چھپا لیا، تو اس نے اس امانت کے اندر خیانت کی۔ اسی طرح کوئی مجلس منعقد ہوئی، یا خاندان والوں نے کسی سے مشورہ لیا، اب یہ مشورہ لینا اور ان کی بات چیت کا ہونا یہ امانت ہے، اب اجازت نہیں ہے کہ ان کی باتوں کو دوسرے کے سامنے واضح کیا جائے، کھولا جائے، یا جو مشورہ اس سے لیا ہے اجازت نہیں ہے اس بات کی کہ اس کو غلط مشورہ دیا جائے۔ اگر وہ ان کی باتوں کو دوسرے کے سامنے کھولے گا، کسی نے کسی پر اعتماد کر کے اپنے راز کی بات بتلا دی اور پھر اس کو واضح کر رہا ہے، دوسروں کے سامنے کھولتا پھر رہا ہے، تو اب اس نے امانت میں خیانت کی۔ حتیٰ کہ علماء نے یہاں تک لکھا ہے کہ اگر کسی نے درہم اور دنانیر کی تھیلی کسی انسان کے پاس امانت رکھی اور اس نے چند دن گزرنے کے بعد، مہینوں اور سال گزرنے کے بعد دیکھا کہ جو تھیلی جس کے اندر درہم اور دنانیر رکھے ہوئے تھے، اس کا دھاگا جس سے اس کو باندھا جاتا ہے، پہلے زمانے میں مال و دولت اسی کے اندر رکھا جاتا تھا، یہ صندوقچے اور طرح طرح کی تجوریاں تو ابھی چلی ہے، اس زمانے میں انہی چیزوں کے اندر رکھا جاتا تھا، جھولوں کے اندر، تھیلوں کے اندر اور تھیلیوں کے اندر۔ تو اگر اس نے دیکھا کہ اس کا دھاگا کہ جس سے وہ بندھا ہوا ہے، بندھی ہوئی ہے تھیلی، وہ گندی ہو گئی ہے، اس کو میں ذرا صاف کروں، تو اس کو کھول کر نکال کر اس کو دھونے کی بھی اجازت نہیں ہے، اس کو ہاتھ لگانے کی اور جو پیسے اس کے پاس رکھے ہوئے ہیں اس کو استعمال کرنے کی تو بہت دور کی بات ہے۔ اب ہم ذرا سوچیں کہ اگر ہمارے پاس کسی کی راز کی باتیں ہیں، کہ کیا ہم کسی کی باتوں کو تو نہیں کھولتے؟ کیا ہمارے اندر یہ بری صفت تو نہیں ہے کہ اگر کسی نے اعتماد کر کے، اعتبار کر کے، بھروسہ کر کے ہمارے پاس امانت رکھ دی اور ہم اس کے پیسوں کو بغیر اس کی اجازت کے استعمال تو نہیں کرتے؟ ہم اپنے اندر دیکھیں، اگر ایسا ہے تو اس سے توبہ کرے، اس لیے کہ منافقین کی علامت ہے۔ اور دوسری بات، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، وَإِذَا حَدَّثَ كَذِبًا، کہ جب وہ بات کرے تو جھوٹ بولے، جب بھی بات کرتا ہے وہ جھوٹ بولتا ہے۔ اب ہم سوچے کہ ہمارے اندر یہ بری صفت تو نہیں ہے، اگر ہمارے اندر یہ بری صفت پائی جاتی ہے، اور یقیناً پائی جاتی ہے، چاہے وہ سیریسلی ہو اور چاہے وہ مذاق کے اندر ہو، مثال کے طور پہ انسان بیٹھا کہیں اور ہے اور بتلا رہا کہیں اور ہے، سفر میں کہیں اور ہے اور بتلا رہا کہیں اور ہے، یعنی جھوٹ کہتے ہیں حقیقت کے خلاف کسی بات کو بتلانا، یہ شریعت میں مطہرہ نے اس کے بارے میں کہا کہ اس کو جھوٹ کہا جاتا ہے۔ چنانچہ ایک مرتبہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے ایک لڑکی تھی، ان کا نام تھا اسماء بنت یزید رضی اللہ عنہا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ وہ اپنے بچے کو بلا رہی ہے اور اس کو آواز لگا رہی ہے، لیکن بچہ ہے کہ سننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ بالآخر چند مرتبہ آواز لگانے کے بعد انہوں نے کہا کہ آ جاؤ میرے پاس اور میں تم کو کھانے کے لیے کھجور کا ٹکڑا دوں گی۔ چنانچہ جب وہ بچہ ان کے پاس آیا تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام دیکھ رہے تھے کہ کہیں یہ اس کو جھوٹ بہکا کر بلا تو نہیں رہی، اگر دیتی ہے تو ٹھیک ہے، اگر نہیں دیتی تو اس کی پکڑ ہوگی۔ چنانچہ ایسا ہی ہوا، آپ علیہ الصلوۃ والسلام ٹک ٹکی لگائے ہوئے اس کو دیکھ رہے تھے کہ دیکھتے ہیں یہ بچے کو دیتی ہے نہیں دیتی۔ بچہ اس کے پاس آ گیا تو اس نے کہا کہ اچھا تو میری بات نہیں سن رہا تھا، اور انہوں نے ان کو کچھ نہ دیا بچے کو۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو سمجھایا اور کہا کہ جب تو نے بچے سے یہ وعدہ کیا تھا کہ میں تم کو کھانے کی چیز دوں گی اور تم نے اس کو نہیں دیا، تو گویا کہ تم نے اپنے بچے کے ساتھ جھوٹ بولا، یہ جھوٹ ہے۔ اب تجھ کو چاہیے کہ جس چیز کا نام لے کر تو نے بلایا تھا وہ چیز اس کو ضرور دے۔ تو دیکھو کہاں تک جھوٹ ہے۔ جب انسان کی زندگی کے اندر جھوٹ ہوگا تو وہ ہلاک و برباد ہوگا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، الصدق ینجی والکذب یہلک، کہ سچ انسان کو نجات دیتا ہے اور جھوٹ انسان کو ہلاک کر دیتا ہے۔ ہلاک کا مطلب کیا ہے؟ انسان گھر کے اندر ہے لیکن جھوٹ بول رہا ہے، اس کی زندگی کا سکون چھن گیا۔ انسان کاروبار کر رہا ہے اور جھوٹ بول رہا ہے تو اس کا کاروبار ہلاک ہونا ہے، ہلاکت اس کے کاروبار کے اندر آنی ضروری ہے، یقینی ہے
کہ اس کا کاروبار ہلاک ہو جائے، اس کے کاروبار میں نقصان ہو جائے۔ انسان صحت مند ہے، تندرست ہے، لیکن جھوٹ بولنے کی عادت ہے، یقینی ہے یہ بات کہ یہ بیمار ہوگا اور اس کو ایسی تکلیف لگے گی جو اس کو ہلاک کر دے گی۔ انسان سفر کے اندر ہے، جھوٹ بولنے کا عادی ہے، یقینی ہے یہ بات کہ اس کو سفر کے اندر تکلیف کا سامنا کرنا پڑے گا، ہلاکت کا سامنا کرنا پڑے گا۔ تو جھوٹ کے بہت بڑے بڑے نقصان ہیں جو انسان کو پیش آتے ہیں لیکن اس کو انسان محسوس نہیں کرتا۔ تو دوسری بری صفت منافقوں کی یہ بتلائی، علامت یہ بتلائی کہ وہ جب بولتے ہیں جھوٹ بولتے ہیں۔ اور وَإِذَا خَاصَمَ فَجَرَ، جب وہ لڑائی اور جھگڑا کرتے ہیں تو گالی دیتے ہیں۔ اور آج کا مسلمان کیا ہے، منافقوں سے بھی گیا گزرا ہو گیا۔ منافق تو جھگڑے اور فساد کے وقت گالی دیتا ہے، اور آج کا مسلمان ہنسی اور مذاق میں گالی دیتا ہے۔ گالی کی تو اتنی بری عادت بن گئی کہ گالی کی برائی دل سے نکل گئی، اور یہ سمجھ بیٹھے کہ یہ برائی نہیں ہے۔ تو بتلائیے کہ منافق کے اندر جو برائی پائی جاتی تھی وہ زیادہ سختی ہے، ہمارے اندر جو برائی پائی جاتی ہے وہ زیادہ سخت ہے؟ کہ وہ تو جھگڑے اور فساد کے وقت گالی دیتے تھے، اور آج کے مسلمان ہنسی مذاق میں بھی گالیاں دے دیتے ہیں اور ان کو کچھ احساس نہیں ہوتا۔ اور ایک صفت یہ بتلائی کہ وَإِذَا عَاهَدَ غَدَرَ، کہ جب وہ کسی کے ساتھ معاہدہ کرے تو دھوکہ دے، کسی سے وعدہ کرے تو وعدہ خلافی کرے۔ یہ علامتیں ہیں منافقین کی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر یہ ساری کی ساری علامتیں ہوں گی، کانا منافقاً خالصاً، وہ بالکل خالص منافق ہوگا، اس کے اندر ایمان نہیں ہوگا۔ اور اگر اس کے اندر ایک عیب ہوگا، ایک برائی ہوگی، تو ایک برائی منافقوں والی برائی ہوگی، اگر دو ہوگی تو دو برائی منافقوں والی برائی ہوگی۔ تو ہم ذرا اپنے اندر جھانکے یا کہیں ہمارے اندر تو یہ برائی نہیں پائی جاتی، اگر پائی جاتی ہے تو ان سے بہت جلد توبہ کریں۔ دوسری قسم یہ نفاق کی یہ ہے کہ وہ نفاق یعنی منافق کردار کا منافق ہو، اور ایک قسم منافق کی یہ ہے کہ اس کو منافق عرفی کہا جاتا ہے، جس کو ہم دوغلا پن سے بھی تعبیر کر سکتے ہیں، کہ ادھر کچھ حاصل ہوتا ہوا نظر آیا تو ادھر کی بات کہہ دی، اور ادھر کچھ حاصل ہوتا ہوا نظر آیا تو ادھر کی کچھ بات کہہ دی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت کے قریب عجیب و غریب زمانہ ہوگا۔ آپ ذرا سوچے کہ کہیں ہمارے ساتھ تو یہ معاملہ پیش نہیں ہو رہا، یا ہم کسی کے ساتھ تو ایسا نہیں کر رہے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جب قیامت کا قریبی زمانہ ہوگا تو لوگوں کی حالت عجیب ہو جائے گی۔ کیا حالت ہوگی؟ ذرا غور سے سنیں، توجہ سے سنیں، اور اس بات کو سن کر چوکنا ہو جائے، دوسروں سے بھی اور خود سے دوسرے کو چوکنا کریں۔ کیا فرمایا؟ کہ جب قیامت کا قریبی زمانہ ہوگا تو لوگوں کی یہ حالت ہوگی کہ اخوان العلانیہ، ظاہر میں تو وہ دوستی کا اظہار کریں گے کہ بڑے پکے دوست ہیں، بہت اچھا ساتھ دینے والے ہیں، لیکن وعداء السریرہ، دل سے وہ دشمن ہوں گے۔ صحابہ کرام نے آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے عرض کیا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کیا مسلمان ایک دوسرے کے ساتھ ایسا کرے گا کہ ظاہر میں تو دوسرے کا دوستی کا اظہار کرے گا اور اندرونی طور پر، خفیہ طور پر وہ اس کا دشمن ہوگا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہاں، اس کی وجہ ہوگی، ذالک ترغیب بعضہم لبعض وترہیب بعضہم لبعض۔ وہ اس وجہ سے ہوگا کہ کسی مسلمان کو دوسرے مسلمان سے کچھ لالچ ہوگا، اندر سے تو وہ اس کا دشمن ہوگا لیکن چونکہ اس سے کام پڑ رہا ہوگا، اس کو اس سے کچھ نہ کچھ لالچ ہوگا، کوئی نہ کوئی مفاد اس کے ساتھ لگا ہوا ہوگا، تو اگر اس کے ساتھ دشمنی کا اظہار کر دے تو پھر کیا ہوگا، اس کا جو کام ہے وہ پورا نہیں ہو سکے گا، وہ کام اس سے نہیں نکال سکے گا، اس لیے وہ ظاہری دوستی کا اظہار کرے گا اور اندر سے وہ اس کا دشمن ہوگا۔ اور دوسری وجہ یہ ہوگی، وترہیب بعضہم لبعض، اس کا ڈر ہوگا، اس کا خوف ہوگا،
उससे वो डरने वाला होगा, लेकिन अंदरूनी तौर पर वो उसका दुश्मन होगा। लेकिन चूंकि उसका डर है, उसका खौफ उसके दिल पर सवार है, इस वजह से वो अपनी दुश्मनी का इजहार उसके सामने नहीं कर सकेगा। इसको कहते हैं आस्तीन का सांप होगा। तो इसलिए आज के दौर में ऐसे वाकयात बहुत ज़्यादा हो रहे हैं कि अंदर से कुछ और बाहर से कुछ। बाहर से तो माशाल्लाह अच्छे खासे दीनदार नज़र आ रहे हैं, और अंदर से ऐसा डंक लगाने वाले हैं, ऐसी चोट देने वाले हैं, ऐसा ज़ख्म देने वाले हैं कि इंसान किसी काम का नहीं रहता। तो आप अलैहिस्सलाम ने इसी वजह से इस बात की तंबीह फरमाई कि ऐसे लोगों से बचने की ज़रूरत है, और अगर तुम्हारे अंदर ऐसी बुरी सिफत है तो तुमको भी बचने की ज़रूरत है कि तुम भी ऐसा ना करने वाले बन जाए। अच्छा, ये निफाक इंसान के दिल के अंदर क्यों पैदा होता है, ये भी एक सवाल है कि निफाक क्यों पैदा होता है, इंसान खालिस मोमिन क्यों नहीं होता या खालिस काफिर क्यों नहीं होता। तो उलमाए किराम ने लिखा है कि उसकी दो वजह हैं। एक वजह तो दिल का खौफ और डर और बुजदिली है कि वो हर एक से बनाना चाहता है, मेरी मुसलमानों से ही बन जाए और काफिरों से ही बन जाए। ख़ास तौर से जंग के ज़माने में ऐसा होता है कि तीसरी किस्म के लोग ज़रूर होते हैं, वो चाहते हैं कि हमारी मुसलमानों से ही बनी रहें और काफिरों से ही बनी रहे। वजह क्या है, वजह यह है कि वो बुजदिल हैं, वो डरपोक है, उनके अंदर हिम्मत नहीं है, उनके अंदर जुरात नहीं है अपने ईमान को ज़ाहिर करने की, अपने इस्लाम को ज़ाहिर करने की। इसलिए वो डर की वजह से, वो खौफ की वजह से अपने चेहरे ऐसे बनाते हैं कि मुसलमान नज़र ना आए। क्यों नज़र ना आए, कि काफिर से अगर मिले तो हम कह दें तो हम तो तुम्हारे साथ हैं, और नाम मुसलमानों के रख लिए, जब मुसलमानों से मिले तो कह दें कि हम तुम्हारे साथ हैं। तो एक तो वजह है निफाक के पैदा होने की बुजदिली। इसलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुजदिली से पनाह मांगा करते थे। मुसलमान की तो सिफत ये होनी चाहिए कि दो टोक और डंके की चोट पर उसके किरदार से ये नज़र आए कि ये मुसलमान हैं। जैसा कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, लकद कान लकुम फ़ी इब्राहीम उस्वतुन फ़ी इब्राहीम वल्लज़ीन मआह, कि तुम्हारे लिए बेहतरीन नमूना है इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी में। इज़ क़ालू लिक़ौमिहिम इन्ना बुरआउ मिनकुम मिम्मा तअबुदून मिन दूनिल्लाह, जब उन्होंने अपनी कौम से कहा कि हम तो तुम्हारे से भी बरी है इसलिए कि तुम काफिर और मुशरिक हो, और जिस चीज़ की तुम इबादत करते हैं उनसे भी हम बरी है। मुसलमानों की सिफत तो ये होनी चाहिए कि उसके किरदार से, उसकी गुफ्तार से, उसके आमाल से, उसके जाहिर से ये नज़र आए कि ये पक्का सच्चा मुसलमान है। तो अगर मुसलमान डर की वजह से, खौफ की वजह से अपने हुलिये को बदल रहा है तो समझ लेना चाहिए कि मुनाफिकों की अलामत उसके अंदर घर कर चुकी है। और दूसरी वजह निफाक के पैदा होने की लालच, हिर्स और मफाद है कि देखते हैं कि आज काफिरों की हुकूमत आ गई, काफिरों का दबदबा आ गया तो उनके साथ हो गए, मुसलमानों का दबदबा आ गया, मुसलमान गालिब हो गए, उनके साथ हो गए, ताकि इन काफिरों से भी फ़ायदा उठाते रहें और मुसलमानों से भी फ़ायदा उठाते रहें। चुनांचे मुनाफिक अगर मुसलमान को गालिब होता हुआ देखता है तो वो मुसलमान के साथ भी रहता है और काफिरों के साथ भी, इस वजह से रहता है कि काफिरों की जमीयत बड़ी है, काफिरों की तादाद बड़ी है, काफिरों के पास हथियार और ताकत बहुत ज़्यादा है, इसलिए उनसे भी ताल्लुकात उस्तवार करना चाहते हैं कि ये मुसलमान तो मगलूब हो जाने वाले हैं। जैसा कि मदीना मुनव्वरा के मुनाफिक थे, उनके दिल में ये था कि एक मरतबा ऐसा हो गया कि मुसलमान जंग में फतह पा गए और कामयाब हो गए, ये तो मिट जाने वाले हैं, इसलिए हम इन ज़्यादा के साथ लगे रहें। आजकल मुसलमानों का ये हाल है कि देख रहे हैं कि काफिरों की हुकूमत है और काफिर तख्त शाही पर बैठा हुआ है, मुशरिक तख्त शाही पर बैठा हुआ है, इसलिए उनसे लगाओ, उनसे ताल्लुक, उनसे उर्बत, उनसे दोस्ती। तो ये किस वजह से है, ये लालच की वजह से, ये हिर्स की वजह से, ये मफाद परस्ती की वजह से कि हम इनसे भी काम निकालते रहें। तो इसलिए मुसलमान की ये सिफत नहीं होनी चाहिए।
مسلمان کے اندر نہ بزدلی ہو، مسلمان کے اندر نہ لالچ ہو اور نہ حرص ہو، بلکہ مسلمان تو ڈنکے کی چوٹ پر اعلان کرنے والا ہو کہ ہم مسلمان ہیں، قرآن کے قانون کو ماننے والے ہیں، اللہ رب العزت کو ایک ماننے والے ہیں، چاہے کتنی پریشانیاں ہمارے اوپر کیوں نہ آ جائے، لیکن ہم کسی بھی طرح اپنے مذہب سے، اپنے قرآن سے، اپنے اللہ سے، اپنے رسول سے بغاوت اور بے وفائی کا اظہار بالکل نہیں کر سکتے۔ آئی بات سمجھ میں؟ تو اگر ایسی صفتیں، ایسی برائیاں ہمارے اندر ہیں تو ان سے بچنے کی کوشش کریں اور ڈنکے کی چوٹ پر اپنے اسلام کا اعلان کریں، بتلائے کہ ہم مسلمان ہیں۔ بشر المنافقین بأن لهم عذابا علیما، خوشخبری سنا دے منافقوں کو کہ ان کے واسطے ہیں عذاب دردناک۔ علماء نے ایک عجیب بات لکھی ہے کہ خوشخبری تو سنائی جاتی ہے کہ جب اس سے اچھی چیز کا وعدہ کیا جائے، لیکن یہاں تو دردناک عذاب کا وعدہ ہے، وعید ہے، دردناک عذاب کی وعید ان کو سنائی جا رہی ہے، اور اللہ رب العزت نے بشارت کا لفظ استعمال کیا، تو اس کی وجہ یہ ہے کہ منافق دنیا کے اندر کافروں سے اپنا کام نکالنے کے باوجود یہ سمجھتا ہے کہ مجھ کو دنیا میں بھی مل جائے گا اور آخرت میں بھی مجھ کو اچھی خوشخبری ملے گی۔ اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ جب تم دنیا کے پیچھے ہی لگ گئے اور دنیا کمانا اور دنیا کو حاصل کرنا تمہارا مقصد ہی بن گیا، تو آخرت کے اندر تم کو اچھی خوشخبری نہیں ملے گی، بلکہ تم کو دردناک عذاب کی خوشخبری ملے گی۔ اور یہ استہزاءً اللہ رب العزت نے کہا، ان کا مذاق اڑایا کہ تم اچھی خوشخبری سننا چاہتے ہو، مذاق کے طور پر اللہ کہہ رہے ہیں کہ تمہارے لیے اچھی خوشخبری یہ ہے کہ تم کو دردناک عذاب میں مبتلا کیا جائے گا۔ الذین یتخذون الکافرین اولیاء من دون المؤمنین، منافقین کی ایک صفت یہ بھی ہے کہ وہ جو بناتے ہیں کافروں کو اپنا دوست مسلمانوں کو چھوڑ کر۔ وجہ کیا ہے، کیوں بناتے ہیں؟ اَيَبْتَغُونَ عِنْدَهُمُ الْعِزَّةِ، کیا ڈھونڈتے ہیں ان کے پاس عزت؟ آج کل کے حکمران مسلمان، ظالم عربی جاننے والے، عربوں کے بڑے بڑے حکمران، وہ کافروں کے پاس عزت تلاش کرتے ہیں۔ ان کو سمجھ لینا چاہیے، ان کو پڑھ لینا چاہیے یہ آیت کہ خدا کی قسم، یا تو عزت اللہ کے پاس ہے، یا عزت رسول کے پاس ہے، یا عزت مسلمانوں کے پاس ہے۔ یہ دھوکہ ہے جو آج ان کو ملا ہوا ہے، یہ مسلمانوں کی برے اعمال کی وجہ سے اور مسلمانوں کی ناسمجھی اور غلط فہمی کی وجہ سے آج ان کو ظاہری طور پر عزت مل رہی ہے، ورنہ حقیقی عزت تو آخرت کے اندر تو یقیناً مسلمانوں کی ہے، اور دنیا کے اندر بھی اگر آپ تاریخ کے اوراق پر نظر ڈالے تو ہمیشہ مسلمانوں کو معزز آپ کو نظر آئیں گے، کہ ہمیشہ مسلمان معزز رہے ہیں۔ اللہ رب العزت نے فرمایا وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ، کہ اصل عزت تو اللہ کی ہے، اصل عزت تو رسول کے لیے ہے، اصل عزت تو مسلمانوں کے لیے ہے، کافروں کے پاس کسی قسم کی کوئی عزت نہیں ہے، اس لیے مسلمانوں کو ان کے پاس عزت تلاش بھی نہیں کرنی چاہیے۔ اَيَبْتَغُونَ عِنْدَهُمُ الْعِزَّةَ فَإِنَّ الْعِزَّةَ لِلَّهِ جَمِيعًا، کیا ڈھونڈتے ہیں ان کے پاس عزت؟ سو عزت تو اللہ ہی کے واسطے ہیں ساری، اس لیے مسلمان عزت مانگے اللہ سے مانگے، دولت مانگے اللہ سے مانگے، اور فراخی اور وسعت مانگے اللہ رب العزت سے مانگے، کسی سے نہ ڈریں، کسی سے نہ گھبرائیں، اور منافقین کی ان بری صفت، بری عادتوں سے، بری خصلتوں سے اپنے آپ کو بچائے، تاکہ جب اللہ رب العزت کے سامنے پیشی ہو تو ہم اس حالت میں پیش ہو کہ ہمارا ایمان بالکل خالص ہو، اور نفاق کی کسی قسم کی علامت ہمارے ایمان میں نہ پائی جا رہی ہو۔ نفاق سے بچنے کی یہی دو صورتیں ہیں کہ اپنے اندر ہمت پیدا کریں، جرأت پیدا کریں، اور لالچ کو اپنی زندگی سے دور کریں، حرص کو اپنی زندگی سے دور کریں، کسی مسلمان، کسی کافر سے عزت طلب کرنے کی کوشش نہ کریں۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے ایک مرتبہ ارشاد فرمایا کہ من اعتز بالعبید عز اللہم اللہ، کہ جو انسانوں کے ذریعے عزت طلب کرنے کی کوشش کرے گا اللہ رب العزت اس کو ذلیل کر دیں گے۔ تو عزت اللہ رب العزت سے مانگنی چاہیے۔ ایک مرتبہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے ارشاد فرمایا کہ اے لوگو، تم اقل الناس، تمہاری تعداد بہت کم
کم تھی، وَأَذَلَّ النَّاسَ، اور تم بہت زیادہ ذلیل قسم کے لوگ تھے، تمہاری کوئی حیثیت نہیں تھی، تمہاری کوئی ویلو نہیں تھی۔ فَعَزَّكُمُ اللَّهُ بِالْإِسْلَامِ، اللہ رب العزت نے اسلام ہی کے ذریعے تم کو عزت دی۔ تو اگر تم عزت طلب کرو گے، مَهْمَا تَطْلُبُ الْعِزَّةَ بِغَيْرِهِ، جب بھی تم اس کے علاوہ یعنی مذہب اسلام کے علاوہ کسی اور چیز کے ذریعے عزت طلب کرو گے، اللہ رب العزت فَأَذَلَّكُمُ اللَّهُ، اللہ رب العزت تم کو ذلیل کر دے گا، رسوا کر دے گا۔ اس لیے میرے بھائیوں، مسلمانوں کی عزت، غور سے سن لو، مسلمانوں کی عزت اور اہل اسلام کی عزت اسلام ہی کے اندر چھپی ہوئی ہے۔ مسلمانوں کی عزت، اہل اسلام کی عزت قرآن کریم کے اندر ہی چھپی ہوئی ہے، اس کے علاوہ کسی اور چیز کے ذریعے مسلمانوں کو عزت ملنے والی نہیں ہے۔ اس لیے یہ پیغام اپنے دل کی تختیوں پر نوٹ کر لیں کہ ہم کو عزت ملے گی اسی کے ذریعے ملے گی، کسی اور چیز کے ذریعے ہم کو عزت ملنے والی نہیں ہے۔ اللہ رب العزت ہم سب کو صحیح طور پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور نفاق کی تمام برائیوں سے ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔